सामान की जरूरत है। यहाँ पे दरवाजे के सामने रश ना कीजिए, सारे दोस्त बैठ जाए, तशरीफ रखें, पीछे बैठिए, चेयर मौजूद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साइलेंस प्लीज दोस्तों, ये दरवाजा बंद कर देना। बड़ा उससे आपको नेशनल ट्रस्ट करते हैं, वेलकम करते हैं, शामिल करते हैं। और समझमान सारे साहब के बाद मरीम औरंगजेब साहब ने ये बात बड़ी अच्छी काम की है कि उन्होंने हमने नहीं बल्कि मैडम ने खुद ये फैसला किया कि वो कैबिनेट की पहली ब्रीफिंग जो है वो नेशनल प्रेस क्लब में देगी। और आपको पता है कि मरीम औरंगजेब साहिबा और जर्नलिस्टों के ताल्लुकात कैसे हैं, हमेशा उन्होंने अपोजिशन में। अनवर भाई ने बताया कि इस तकरीब के 2 हिस्से होंगे। पहले में हम आपको फॉर्मली आज जो पहली कोalition गवर्नमेंट की प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत जो काबीना का इजलास हुआ उसके एजेंडा के ऊपर ब्रीफिंग होगी। और उसके बाद मिफ्ता इस्माइल साहब से आपने जो सवाल करना हुआ काबीना से रिलेटेड वो आप कर सकेंगे और उसके बाद फिर वो चले जाएंगे और हम फिर मीट द प्रेस का सिलसिला शुरू करेंगे। सबसे पहले तो 8 नकाती एजेंडा था आज काबीना का, जिसके ऊपर बड़ी सहर हासिल गुफ्तगू हुई और जिसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो आपने देखी कि जब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मनसब संभाला है तो हर रोज़ सुबह दोपहर शाम वो इस कोशिश में लगे हुए हैं कि किस तरह पाकिस्तान की आवाम के लिए जो महंगाई है, जो एक महंगाई का अजाब जिसमें 4 साल पिछली हुकूमत ने पाकिस्तान की आवाम को जिस महंगाई की चक्की में पीसा है, किस तरह ऐसे इक़दाम किया जाएँ, कुछ फौरी रिलीफ दिए जाएँ जो पाकिस्तान की आवाम जो है वो रमज़ान के महीने में एक सुकून का सांस ले सके। क्योंकि जिस तरह की माशी दहशत गर्दी पिछले 4 साल में की गई और उसके असरात न सिर्फ पाकिस्तान की मईशत पर पड़े बल्कि हर पाकिस्तानी की जेब पर पड़े, उनके घर पर पड़े, उनके चूल्हे पर पड़े, उनकी दवाई पर पड़े, उनके रोज़गार पर पड़े। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो इस वक्त हुकूमत जो है जितने इत्तेहादी हैं हुकूमत के अंदर काबीना के अंदर उन सब की अव्वलीन तरजीह है। इसी से ताल्लुक़ रखते हुए 2 एजेंडा आइटम्स थे जिसके अंदर एक इकनॉमिक और फाइनेंशियल चैलेंजेस जो इस वक्त माशी चैलेंजेस और माशी सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर मौजूदा है। और हम बिल्कुल पाकिस्तान की आवाम भी जानती है क्योंकि जिस तरह के हालात से 4 साल हम सब गुज़रे हैं बतौर कौम वो भी आप सब के सामने है। लेकिन उसके ऊपर एक डिटेल ब्रीफिंग जो वज़ीर फ़ाइनेंस हैं उन्होंने दी काबीना को और इनके डिपार्टमेंट ने दी, वो उसके ऊपर तफसील अभी आपको बताएंगे। इसी तरह जो पावर सेक्टर है एनर्जी और पेट्रोलियम उसके अंदर बहुत ही डिटेल ब्रीफिंग हुई और उसकी तफसील भी आपको डेटा के साथ जो इस वक्त हालात हैं, जो चैलेंजेस हैं और पाकिस्तान की आवाम को वो हक़ाइक़ पता चलने चाहिए उसके ऊपर भी ब्रीफिंग हुई जिसकी तफसील अभी आपको बताई जाएगी। उसके बाद जो बहुत एक अहम चीज़ है जो पाकिस्तान की आवाम को पता चलना ज़रूरी है वो कि मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने रमज़ान के लिए जो 10 किलो आटा का थैला है वो 550 से 400 रुपये कर दिया है और उसकी काबीना ने मंजूरी दी है। और उसके साथ साथ जो चीनी है वो भी 75 रुपये से 70 रुपये जो रमज़ान बाज़ार और यूटिलिटी स्टोर है 80 रुपीज़ 80 रुपये से 70 रुपये रमज़ान बाज़ार और यूटिलिटी स्टोर में होगी। लेकिन जो 400 रुपये 10 किलो का थैला है वो पंजाब पूरे में सिर्फ रमज़ान बाज़ार और यूटिलिटी स्टोर तक महदूद नहीं है बल्कि ये
ریلیف پورے پنجاب میں ہے. اس کے ساتھ ساتھ پنجاب کو یہ ہدایت دی ہے ایک چیف سیکرٹری تمام صوبوں کے چیف سیکرٹریز کی میٹنگ میں، اور آج کابینہ نے اس کی اپروول دی ہے کہ جو گلگت بلتستان ہے پنجاب یقینی بنائے کہ جو آٹے کی سپلائی ہے، چینی کی سپلائی ہے، وہاں بغیر کسی تعطل کے، بغیر کسی تاخیر کے ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ بلوچستان کے لیے جتنی بھی سبسڈی اور یقینی بنانا سپلائی جو آٹے اور چینی ہے اس کو یقینی بنائے گی. تو یہ پاکستان کی عوام کے لیے ایک رمضان کے مہینے میں ایک ریلیف ہے، اور اس کی مانیٹرنگ جو ہے وہ چیف سیکرٹری صوبے تو کر ہی رہے ہیں، صوبے اپنی سطح کے اوپر، لیکن اس کی جو اوور آل مانیٹرنگ ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب خود کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہدایت جاری کی ہے کہ صوبائی لیول پہ بھی اور فیڈرل لیول کے اوپر بھی مانیٹرنگ پرائس میکنزم کی کمیٹیز بن چکی ہیں، اور ان کی وہ ہر 2 دن کے بعد خود بریفنگ لیں گے، اور جو یہ ریلیف ہے اس کا پورا جو فائدہ ٹرانسفر ہوگا وہ پاکستان کی عوام کو جہاں یہ نہیں ڈائریکٹ سبسڈی کا ان کو فائدہ ہوگا، وہاں جو بھی لوگ اس میں ملوث ہوں گے ان کا پوری طرح ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی تاکہ اس کا زیادہ سے زیادہ فائدہ پاکستان کی عوام حاصل کر سکے. میں آپ کو باقی چیزوں کے اوپر تفصیل بتاؤں گی، اس سے پہلے میں مفتاح اسماعیل صاحب سے درخواست کروں گی کہ وہ معاشی صورتحال، معاشی چیلنجز اور پاور سیکٹر کے چیلنجز سے حقائق سے پاکستان کی عوام کو اور آپ کو آگاہ کریں. شکریہ پریس کلب میں کے تمام بھائیوں اور بہنوں کا. اور ہم یہاں پہ آتے رہتے تھے پریس کانفرنسز کرنے کے لیے اپوزیشن کے زمانے میں، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ میری بہن مجھے آج پہلی بریفنگ پہ یہاں لے کر آئی ہے. یہ اتنی سی بات کر دوں جو چینی اور آٹے کی جو کنسیشنری ہے، یہ صوبے اس کو فنڈ کر رہے ہیں. تو جو پنجاب کی مریم بات کر رہی تھی وہ پنجاب حکومت پیسے دے رہی ہے. آزاد کشمیر کو بہرحال پنجاب حکومت کو شہباز شریف صاحب نے ہدایت کری کہ وہ گفٹ دے دیں آٹا اور چینی کا، تو وہ پنجاب حکومت دے گی. اور سندھ کے بھی چیف سیکرٹری کو ہم نے شہباز شریف صاحب نے ہدایت کری ہے کہ وہ بھی فل فور ایک اچھا سا پیکیج دے دیں اور مزید اس کو بہتر کریں، اور اسی طرح یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن کو بھی. اب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کابینہ کی میٹنگ پہ، لیکن اس سے پہلے میں بھی ایک خط دکھانا چاہ رہا ہوں. یہ خط یہ پروف کرتا ہے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی نااہل ہیں اور بدعنوانی کرتے ہیں. یہ خط یہ پروف کرتا ہے، لیکن میں یہ چھپا کے نہیں دکھاؤں گا، میں آپ کو یہ سامنے دکھا رہا ہوں. اور میں آپ کو یہ خط اور یہ پورا پڑھ کے سناؤں گا، اور پھر اس کے بعد یہ یہاں پہ رکھا ہوگا، جس کو یہ کاپی چاہیے وہ دیکھ سکتا ہے. میں اس کو جیب میں ڈال کے گھر نہیں لے کے جاؤں گا. میں اس کو جیب میں ڈال کے گھر نہیں لے جاؤں گا. خالی صفحے کو، یہ پرنٹڈ بھی ہے. یہ سر یہ اسٹیٹ سیکرٹ نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ چیز آپ سے چھپائی گئی ہے. جو ایسے اب مجھے کہنا نہیں چاہیے، لیکن جو یہ کہہ رہے تھے کہ امریکہ ان کے خلاف سازش کر رہا ہے، پھر ان کو بلا کے بتا دیا کہ وہ کسی کو بتانا نہیں، ہم کو سازش کر رہے ہیں. اور پڑھے لکھے لوگوں کے بارے میں اب یہ کہتے ہیں کہ نہیں دیکھو وہ سازش کر رہے تھے، ہم کو بتایا ہے انہوں نے. 12-25 دن ہم بیٹھے رہے تھے. اب آپ کو خیال آیا جس میں ہماری حکومت جا رہی تھی کہ ہمارے خلاف سازش تھی. ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ عمران خان کی نااہلی کا ثبوت ہے، یہ ان کی بدعنوانی کا ثبوت ہے. بھائی جب 2017 کے اندر نواز شریف اور پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہوئی تھی تو 6.1% شرح نمو تھی. ترقی کی رفتار 6.1% تھی. خان صاحب نے آتے سال پہلے سال 1.9% کری. اس کا سہرا جناب اسد عمر صاحب کے اوپر جاتا ہے. جس سال انہوں نے پاکستان کی تاریخ رقم کری اور 9.1% بجٹ ڈیفیسٹ کیا. ایک مہینے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ 7.1 ارب روپیہ ہوگا، اور پھر 9.1 ارب روپیہ ڈیفیسٹ ہوا، جو تاریخ کا سب سے زیادہ ڈیفیسٹ تھا. آج اسد عمر صاحب یہ بتا رہے ہیں ہم کو کہ معیشت اچھی ہے یا بری ہے. تو اسد عمر صاحب کو ذرا سوچنا چاہیے کہ ان کے ایک سال میں جب ان کے وزیر اعظم نے ان کو نکالا تھا تو بجٹ ڈیفیسٹ کیا تھا 9.1%، اور شرح نمو ہو گئی تھی 1.9%. اگلے سال شرح نمو ہوئی تھی -1%، اور اس سال بھی ورلڈ بینک کہتا ہے کہ 4% ہوگی. جب ہم چھوڑ کے گئے تھے تو 6.1% چھوڑ کے گئے تھے. ہم مہنگائی چھوڑ کے گئے تھے 3.9% پہ. مارچ کے مہینے میں مہنگائی 12.7% ہے. CPI کنزیومر پرائس انڈیکس، اگر میں SPI دیکھوں سینسٹیو پرائس انڈیکس، یہ 51 وہ چیزیں ہوتی ہیں جو اشیاء خرد و نوش ہوتی ہیں جو ہمارے لیے ضروری ہے زندہ رہنے کے لیے. اس میں اس وقت مہنگائی 17.3% ہے. اور پاکستان کی تاریخ کو آپ جا کے دیکھ لیں کہ ہمیشہ اربن ایریاز میں، شہری علاقوں میں تھوڑی سی کھانے پینے کی چیزیں مہنگی زیادہ ہوتی تھی بنسبت دیہی علاقوں میں. خان صاحب نے اس کو بھی الٹ کر دیا اور اب دیہی علاقوں کی مہنگائی
ज़्यादा हो गई है और फूड इन्फ्लेशन 2.3% पे हम छोड़ के गए थे, 2.3% पे वो भी इस साल में 10.2% हो गया और इस मार्च के महीने में 14% है। तो ये खान साहब करके गए। फिस्कल डेफिसिट की बात करते हैं, बजट डेफिसिट की बात करते हैं। बजट डेफिसिट हमारा मुस्लिम लीग नून के 5 सालों में 1600 अरब रुपए था औसत बजट डेफिसिट। सिर्फ इस साल मुस्लिम ये इमरान खान का बजट डेफिसिट 5600 अरब रुपया हो रहा है। इन्होंने तखमीना किया था, IMF से वो वादे वही किए थे कि 3990 अरब रुपया होगा, लेकिन अब हो रहा है 5600 अरब रुपए। ये मईशत मुझे वो देके गए जिसके अंदर मैं कोशिश करूंगा इसको कम करने की, लेकिन इस वक्त टू बी एग्जैक्ट 5575 अरब रुपए का डेफिसिट लेके छोड़ के जा रहे हैं। उसके बाद टैक्स कलेक्शन देख लीजिए, तो जहां हम 11.1% पे छोड़ के गए थे वो 9.1% पे आ गए हैं। हमने कर्ज जब छोड़ा था तो कर्ज उस वक्त 24,952.9 अरब रुपए था। दिसंबर 31 को 42,745 अरब रुपए, और इन 3.25 सालों में अगर आज तक गिन लूं तो खान साहब ने 20,000 अरब रुपए से ज्यादा कर्ज लिया है 3.25 साल में। अब इसको कंपेयर करें कि 71 सालों में पहले वजीर आजम थे पाकिस्तान के शहीद लियाकत अली खान, उनसे लेकर तमाम इलेक्टेड वजीर आजम के बाद जो केयर टेकर वजीर आजम आए थे नासिरुल मुल्क साहब, उनकी तमाम हुकूमतों ने जो कर्ज लिया था वो 25,000 अरब था 71 सालों में, और इमरान खान ने अकेले ने 3.25 सालों में 20,000 अरब रुपए का कर्ज लिया है, और फिर भाषण भी देते हैं कि कर्ज कम होना चाहिए। उसके बाद सालाना एवरेज क्या है कि मुस्लिम लीग नून 2,000 अरब रुपए कर्ज लेती थी सालाना, और उसके अंदर हमने 11,300 मेगावाट पावर प्लांट लगा के चलाया, और उसके अलावा 12-13 हज़ार मेगावाट और लगा। हमने पाकिस्तान भर में सड़कों का जाल बिछाया। हमने 130 अरब रुपए तो कम से कम दियामीर बादशाह की जमीन खरीदने के लिए दिया। हमने हायर एजुकेशन का बजट डबल कर दिया। हमने बिस्क का बजट 3 गुना कर दिया। ये सब करने के बाद हमने 2,000 अरब रुपया औसतन कर्ज लिया। खान साहब 5,500 अरब रुपया औसतन कर्ज ले रहे हैं, और मैं नहीं जानता कि उन्होंने एक ईंट भी लगाई है। सिर्फ उनका खर्चा तख्तियों पे हुआ है, जो नवाज शरीफ की तख्ती निकाली है और इमरान खान ने तख्ती डाली है, जो शहबाज शरीफ की तख्ती निकाली है और बुज़दार साहब ने तख्तियां डाली हैं। ये तख्तियों के खर्चे पे इन्होंने ये काम कर दिया। उसके बाद ये कहते हैं कि हमारा कर्ज इसलिए बढ़ गया कि हम क्या रुपया डिवैल्यू हो गया। आपको याद है पहले खान साहब क्या करते थे कि 1 रुपया डिवैल्यू होता है तो 100 अरब रुपया कर्जा बढ़ जाता है। खान साहब के ज़माने के अंदर ऐसे में आपको याद दिला दूं कि 70 रुपया डिवैल्यू हुआ, 122 पे इनको मिला था, 179 पे ये छोड़ के गए, तो 70 नहीं हुआ, 68 रुपया हुआ, सॉरी। तो एक पब्लिक एक्सटर्नल डेट डॉलर्स के अंदर हम 75 अरब डॉलर छोड़ के गए थे। यानी कि 71 सालों में पाकिस्तान ने जो अक्यूमुलेटेड डेट थी वो 75 अरब करी, यानी कि औसतन साल में 1 अरब डॉलर हम लेते थे, पाकिस्तान कर्ज लेता था। खान साहब ने इन 3 सालों में 27 अरब डॉलर कर्ज ले लिया। 3 सालों में 27, तकरीबन 9 अरब रुपया लेने लगे। तो जहां 1 अरब डॉलर साल का ले रहे थे 71 साल में, खान साहब ने डॉलर में कर्ज लेने की रफ्तार को 900% से बढ़ाया और 9 अरब डॉलर तकरीबन लोन दिया। 2 करोड़ लोग नवाज शरीफ के जमाने में फतेह गुरबत से ऊपर आए थे। 7.5 करोड़ लोग गरीब थे। जब नवाज शरीफ छोड़ के गए, शाहिद अब्बासी जब छोड़ के गए, तो 5.5 करोड़ लोग गरीब फतेह गुरबत के नीचे रह गए। गरीब तो और भी होते हैं, लेकिन ये मुफलिसी में थे। उन 5.5 करोड़ लोग जो मुफलिसी में थे, उसकी तादाद को 2 करोड़ लोग इमरान खान ने बढ़ा दिए और 7.5 करोड़ लोग फिर ले आए। आज 1 करोड़ 35 लाख बच्चा जो मुफलिसी में रह रहा है और जिसको पास रात को खाना नहीं होगा, वो इमरान खान की नाकिस पॉलिसी की वजह से इस हाल पे पहुंचा है, जो तालीम नहीं ले सकता है। खान साहब तालीम की बात करते थे, 10 में से 1 पाकि दुनिया का बच्चा जो है जो तालीम नहीं कर पा रहा वो पाकिस्तानी है। तकरीबन आधे बच्चे जो हमारे सेकेंडरी स्कूल जा सकते हैं वो सेकेंडरी स्कूल नहीं जा रहे, जो उस उम्र के हैं। और खान साहब ने एक स्कूल नहीं बनाई।
खान साहब ने एक BHU पे काम नहीं करा। 1300 BHU शहबाज शरीफ ने पंजाब में बनाए थे, 1300 BHU, उन्होंने एक BHU पे काम नहीं करा। वो कहते थे कि हम करंट अकाउंट डेफिसिट कम करके जाएंगे और ट्रेड डेफिसिट कम करेंगे, और अभी भी कह रहे हैं असद उमर साहब कि हमने एक्सपोर्ट बढ़ाई है। एक्सपोर्ट बढ़ी है बिल्कुल, इसमें कोई डाउट नहीं है, उसका प्राइस इफेक्ट भी है। 6,000 रुपए की जो कॉटन होती थी एक बेल, वो आज 18 से क्या बल्कि 20,000 रुपए की बेल हो गई है। तो जाहिर है कि आपकी चीज़ें भी महंगी हो गई हैं, तो इसलिए एक्सपोर्ट बढ़ी है। मगर एक्सपोर्ट से डबल स्पीड पे इंपोर्ट बढ़ रही है। इंपोर्ट पिछले साल से 50 गुना ज़्यादा बढ़ रही है। पाकिस्तान इस वक्त इस साल तारीख रकम करेगा, पाकिस्तान तारीख रकम करेगा अपनी, और 75 बिलियन डॉलर्स की, 75 अरब डॉलर की इंपोर्ट करेगा, और एक्सपोर्ट उसके सामने सिर्फ 30 अरब डॉलर का होगा। हर एक्सपोर्ट के $1 के सामने हमको $2.5 की इंपोर्ट करनी पड़ रही है। और हम रेमिटेंस भी मिला लें, सब कुछ मिला लें, तो करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 20 अरब डॉलर का। खान साहब एक चीज़ पे अपनी तारीफ करते थे कि मुस्लिम लीग नून करंट अकाउंट डेफिसिट ज़्यादा छोड़ के गई थी, और वो बात दुरुस्त है। CPEC की वजह से जो मशीनरी प्लांट्स मशीनरी आ रही थी उसकी वजह से ये ज़्यादा था, लेकिन खान साहब ने वो चीज़ भी ज़्यादा कर दी, ना 6% ग्रोथ दी, ना 3% पे इन्फ्लेशन रखा, ना चीज़ें सस्ती करी, डॉलर भी डिवैल्यू कर दिया, और करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो भी $20 की स्पीड पे दिया है। तो शहबाज शरीफ की अब जिम्मेदारी है कि इस मईशत को इंशाल्लाह ठीक करेंगे, और करेंगे हम इंशाल्लाह ज़रूर करके दिखाएंगे आपको। लेकिन ये खान साहब के हक़ाइक़ हैं। और आखिरी में ये बात भी करता चलूँ कि पिछले हफ्ते आखिर हफ्ते में $10.8 बिलियन हमारे बैनुल-अक़वामी रिजर्व्स थे। बैनुल-अक़वामी ज़खायर की जो टोटल थी वो $10.8 बिलियन थी। और असद उमर साहब ने भी ट्वीट किया है, सही किया है कि $5 बिलियन वो पिछले महीने में कम हुए। उनका ये ख्याल है कि वो इसलिए कम हुए कि हमने नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट मोशन कर दी। तो भाई क्या चाइना से तो पहले से उधार था, वो तो वापस आपने लिया था, वो तो वापस करना था, उससे नो कॉन्फिडेंस के क्या ताल्लुक है। दीगर जो आपको पेमेंट्स करनी थी, क्या करंट अकाउंट डेफिसिट हमारी वजह से हो रहा है? क्या पाकिस्तान में इंपोर्ट ज़्यादा हमारी वजह से हुआ है? क्या पाकिस्तान प्राइस इफेक्ट्स के हिसाब से एक्सपोर्ट नहीं कर पाएगा, ये हमारी वजह से हुआ है? तो मतलब आप ज़रूर हम पे तनकीद करें, ज़रूर नुक्ताचीनी करें, लॉजिक के साथ भी करें, झूठ के साथ भी करें, वो करते हैं, लेकिन ऐसी बात ना करें जिस पे लोग आपकी तमस्कुर उड़ाएं। तो ये मेरा मशवरा है। प्राइम मिनिस्टर साहब को और काबीना को आज सेक्रेटरी फाइनेंस ने, मैंने ये बात करने के बाद सेक्रेटरी फाइनेंस ने एक ब्रीफिंग दी है जिसके अंदर 2-3 चीज़ें बताई गई हैं। IMF से हमने वादा किया था कि प्राइमरी डेफिसिट जो होगा वो हमारा, और शुरू में इन्होंने कहा था कि प्राइमरी सरप्लस होगा, साल के शुरू में कहा था $25 बिलियन का। दिसंबर में या फरवरी में इनसे बात हुई थी कि हम 25 बिलियन रुपए का प्राइमरी डेफिसिट करेंगे। प्राइमरी डेफिसिट वो होता है कि मौसूलात में से अखराजात निकालो, लेकिन उसके अंदर आप इंटरेस्ट पेमेंट्स नहीं निकालते। तो उसको उन्होंने फरवरी में ये कहा था कि हम 25 अरब रुपए का डेफिसिट करेंगे। आज वो डेफिसिट 1300 अरब पे खड़ा है। आज वो डेफिसिट का जो अगर हम प्रोजेक्शन करते हैं तो 1300 अरब पे खड़ा है। अब 53% डिरेलमेंट कर चुके हैं IMF के प्रोग्राम की। तो ये भी काम शहबाज शरीफ को आपने दिया है कि हम 53% ऑफ टारगेट हैं। शहबाज शरीफ मुल्क को वापस पटरी पे लेकर आओ। अल्लाह ताला की मेहरबानी से हम लेकर आएंगे, हम IFMF से भी वापस अपने ट्रैक पर लेकर आएंगे प्रोग्राम। लेकिन ये जिन्होंने 25 अरब की बात की थी वो ये करके गए। और क्यों हुआ? 200 अरब रुपए से ज्यादा SNGPL में नुकसान कर दिया इन्होंने, नुकसान। आज 500 अरब से ज्यादा PSO के मौसूलात हो चुकी हैं। गैस सेक्टर में आपने सबने सुना है, पावर सेक्टर का सर्कुलर डेट था। मई 2018 में जब नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग की हुकूमत खत्म हुई, मुझे याद है कि 1063 अरब रुपया सर्कुलर डेट था, जिसमें PHPL की बोरोइंग भी शामिल थी और पावर सेक्टर के क्रेडिट भी शामिल थे। आज वो 2500 अरब रुपए के लगभग बराबर है, 2400 कुछ अरब रुपए के। लेकिन गैस सेक्टर का कोई सर्कुलर डेट नहीं था। आज प्रेजेंटेशन में बताया गया है शहबाज शरीफ साहब को और काबीना को कि गैस सेक्टर में 1.5 ट्रिलियन रुपए यानी कि 1500 अरब रुपए से ज्यादा का गैस सेक्टर के अंदर भी सर्कुलर डेट खड़ा कर दिया है। 200 से ज्यादा अरब रुपया का नुकसान सिर्फ SNGPL कर चुकी है LNG गलत प्राइस बेचने पे।
LNG لے کر گیس بیچ دی ہے، سستی گیس، اور 200 ارب روپے کا نقصان کر چکی ہے. وہ بھی شاید ہم کو اس میں سے پیسے دینے پڑیں گے تاکہ SNGPL کو لکوڈ کر سکیں. ہمیں PSO کو بھی پیسے دینے پڑیں گے تاکہ وہ بھی لکوڈ رہے. جو انہوں نے یہ پیٹرول سستا کیا تھا، اور کوئی مہربانی نہیں ہوتی پیٹرول سستا کرنے میں، خان صاحب اپنی جیب سے نہیں دے رہے تھے، بنی گالا کے محلوں سے یہ پیسے نہیں آ رہے تھے، یہ ہمارے ہی پیسے ہیں، ہمارے ہی پیسے ہم اپنے آپ کو دے رہے ہوتے ہیں. رائٹ، حکومت پاکستان کے پیسے ہیں، پاکستانی عوام کے پیسے ہیں. بلکہ جو پیٹرول یوز کرتے ہیں وہ تھوڑے سے صاحب حیثیت زیادہ ہوتے ہیں بنسبت جو پیٹرول نہیں یوز کرتے اتنا. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ میرے پاس ایک لینڈ کروزر کی گاڑی ہے، میں اس میں 80 لیٹر پیٹرول بھرواتا ہوں. جب 80 لیٹر پیٹرول بھرواتا ہوں تو اس کے اوپر اس وقت حکومت جو ہے وہ 1680 روپے مجھے سبسڈی دیتی ہے، مجھ کو 1680 روپے سبسڈی دیتی ہے. جو اوسطاً پاکستانی ہے اس کی تنخواہ 30 سے 40 ہزار روپے ہے. وہ 30 سے 40 ہزار روپے تنخواہ دار آدمی جو ہے وہ مفتاح اسماعیل کو 1680 روپے کی سبسڈی دے رہا ہے. یہ اس وقت حالت کری ہوئی ہے. 51 روپے 52 پیسے جو ہے اس وقت ڈیزل پہ نقصان ہے، 51 روپے 52 پیسے. تو جب ایک کمپنی اپنی ٹرانسپورٹ بھیجتی ہے کراچی سے اسلام آباد اور 1000 لیٹر استعمال ہوتا ہے تو اس کمپنی کو، اس فیکٹری کو، اس کارخانے کو 50,000 روپے کی سبسڈی پاکستانی اوسطاً بزنس مین، پاکستانی ایک انسان کر رہا ہے، اوسط انکم والا انسان کر رہا ہے. یہ خان صاحب گئے تھے ہمارے لیے بارودی سرنگ لگا کے. اس وقت جو سبسڈی کا انہوں نے پروگرام کیا اس میں 370 ارب روپے کا ایک نقصان آیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان کو. یہ صرف جیب سے پیسے جانے ہیں. آئل پہ اور ڈیزل پہ اور پیٹرول پہ کچھ ٹیکسز ہوتے تھے، وہ ٹیکسز بھی آپ نے نہیں لیے اور آپ نے پھر جیب سے بھی دیا ہے. یہ نقصان جو ہے صرف جیب سے دینے کا اپریل کے مہینے کا خان صاحب اناؤنس تو کر گئے تھے کہ ہم یہ قیمت سستی کر دیں گے. پرائم منسٹر ایک جنبش قلم سے اناؤنس کر سکتا ہے، لیکن نہ بجٹ میں پروویژن تھا، نہ ECC نے کیا اور نہ پیسے دیے. کل رات کو ECC نے اس کو الائی کیا ہے، آج صبح شہباز شریف کی لیڈ کابینہ نے اس کو الاؤ کیا ہے اور اگلے 2-3 دنوں میں ہم یہ پیسے دے دیں گے. تو وہ پیسے بھی ہم دے رہے ہیں جو خان صاحب اناؤنس کر کے گئے تھے. آپ کے ہی پیسے ہیں لیکن وہ ہم دے رہے ہیں، وہ ہمارے اس سے جائے گا کہ ہم نے خرچہ کیا. اور یہ خان صاحب کر کے چلے گئے تھے اور کابینہ سے اس کی کوئی منظوری بھی نہیں آئی تھی، کوئی منظوری کابینہ سے نہیں آئی تھی. بغیر سمری کے نہ فائنانس نے سمری موو کری تھی، نہ پیٹرولیم نے سمری موو کری تھی. خان صاحب نے یہ جنبش قلم سے پیٹرول اور ڈیزل سستا کر دیا تاکہ آنے والی شہباز شریف کی حکومت کو مشکل ہو. اور اب یہ جو 42-43 ہزار روپے کی ڈیٹ چھوڑ کے جا رہے ہیں، جو 53,000 ارب روپے کی ڈیٹ پلس لائبلٹیز چھوڑ کے جا رہے ہیں، اس کی ڈیٹ سروس ریکوائرمنٹ ہم کرنی ہوگی، ہمیں کریں گے اور ہم کریں گے. اور ہم آ کے روئیں گے نہیں جس طرح خان صاحب کہتے تھے کہ پچھلی حکومتیں قرض لے کے چھوڑ کے چلیں گی، کیونکہ جتنا خان صاحب نے قرض چھوڑا ہے وہ تو سب پچھلی حکومتوں کا حساب برابر کر دیا. ایک پیسہ انہوں نے کبھی قرض کا واپس نہیں کیا، صرف قرض بڑھایا ہے. $1 انہوں نے واپس نہیں کیا، صرف ڈالر بڑھایا ہے. وہ کس کو واپس کرنا کہتے تھے یہ بھی بتا دوں کہ 22 مارچ کو $2 بلین چائنا کو ڈیو تھے. وہ چائنا کے پاس گئے، بولا اس کو ری رول کر دو، تو چائنا نے ری رول کر دیا. تو وہ چائنا کے ری رول کو بولتے ہیں دیکھو ہم نے $2 بلین واپس کیے. او بھائی تم نے کہاں واپس کیا، انہوں نے ری رول کر دیا ہے، انہوں نے آپ کے قرض کی لمٹ ایکسٹینڈ کر دی ہے. مگر وہ بس سچائی کا انہوں نے بہت عرصے پہلے ساتھ چھوڑ دیا ہے PTI والوں نے. جب کارکردگی ایسی ہو تو سچائی کے ساتھ چھوڑنا ہے. خان صاحب، پرائم منسٹر صاحب، آج پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو پاور کی پریزنٹیشن بھی ہوئی ہے آئل کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی. تو پاور پلانٹس کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت 7,500 میگا واٹ پاور پلانٹس بند رکھے ہوئے ہیں. جو یہ کہتے ہیں کہ پاور پلانٹس وافر ہیں، اور سچ بات ہے کہ پاور پلانٹس اتنے ہیں کہ ہم اپنی ریکوائرمنٹ پوری کر سکتے ہیں، تو 7,500 میگا واٹ بند رکھیں. اس لیے ملک بھر میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. دیہاتوں میں 8-8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے شروع ہو گئی ہے. اور کیوں بند ہے یہ بھی بتا دوں. 5,500 میگا واٹ اس لیے بند ہیں کہ نہ ادھر فیول ہے، نہ ادھر کوئلہ ہے، نہ LNG ہے، نہ فرنس آئل ہے، نہ اپنی 5,500 تو صرف پیسوں کی کمی سے، سرکولر ڈیٹ کی وجہ سے یا فیول کی کمی سے 5,000 میگا واٹ بڑھے ہوئے ہیں. اور 2,000 میگا واٹ اس لیے بند رکھے ہوئے ہیں کہ وہاں مینٹیننس نہیں ہوئی، وہاں مرمت نہیں ہوئی. اور یہ بات سب کو پتہ ہے
کہ جب جنوری دسمبر میں بجلی کی کھپت کم ہوتی ہے تو اس وقت آپ پلانٹ مینٹیننس کر لیتے ہیں. یہ پلانٹس کے اندر مینٹیننس کرنا ضروری ہے، ہائی لیول پلانٹس ہوتے ہیں، تو آپ دسمبر جنوری کے اندر پلانٹس کی اینول ٹرن اراؤنڈ ہوتا ہے، اس کی آپ مینٹیننس کر لیتے ہیں. آپ گرمیوں کی شدت کے اندر مینٹیننس نہیں کرتے. یہ پلانٹ خراب بھی ہو گئے اور مینٹین بھی نہیں کرے کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں تھے مینٹین کرنے کے. یہ جی ہاں، یہ بات تو میں اب کیا آدمی بولے، میں آپ کو سچ بتاؤں کہ میں اکثر یہ سوچتا رہتا ہوں کہ یہ بدعنوان زیادہ حکومت تھی کہ نااہل زیادہ حکومت تھی. مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آیا کہ ان کی نااہلی زیادہ تھی یا بدعنوانی زیادہ تھی، لیکن سلام ہے ان کی نااہلی پہ. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ روزے میں اس سے زیادہ میں کچھ بولنا نہیں چاہ رہا ہوں، لیکن سلام ہے ان کی نااہلی پہ. مطلب جو آپ یہ دیکھیں، میں آپ کو یہ بھی پرائم منسٹر صاحب نے ایک انکوائری بھی دی ہے، آج ایک انکوائری کری ہے کہ یہ جو یوریا فرٹیلائزر اسمگل ہو گیا ہے، یہ کیوں اسمگل ہوا ہے. اب اس کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ ملین ٹن تک کچھ ہم کو نمبر سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. کم از کم 1,40,000 ٹن تو اسمگل ہو چکا ہے، لیکن ملین ٹنز تک نہیں سمجھ میں آ رہے. پاکستان حکومت جو ہے وہ 3,000 روپے پر MMBTU گیس خریدتی ہے. 3,000 روپے، بلکہ کچھ تو $29 کی خریدی تو وہ 6,000 روپے کی خریدی ہے. ہم وہ گیس اپنی $30 کی گیس خریدی تھی، ہم اپنی یوریا کی کمپنیوں کو $2 سے کم میں دیتے ہیں. آپ $30 کی گیس لے رہے ہیں آپ کے پیسوں سے اور ہم بیچ رہے ہیں $2 سے کم میں. اور ہم اس لیے بیچ رہے ہیں کہ وہ سستی یوریا بنائیں، سستی کھاد بنا کے ہمارے کسان کو دیں. ٹھیک ہے، دنیا بھر میں یہ $800 پر ٹن کی یوریا ہوتی ہے. پاکستان میں ہم اپنے کسان کو $200 پر ٹن کی دیتے ہیں، یا دینی چاہیے. 6-8 مہینے پہلے اتنی یوریا تھی کہ ہماری کمپنیوں نے حکومت کو لکھا کہ ہم کو ایکسپورٹ کی اجازت دو، اور یہ حکومت کا صحیح فیصلہ تھا کہ ایکسپورٹ کی اجازت نہیں دینی چاہیے تھی، کیونکہ ہم نے سستی گیس دی ہے تو یہ یوریا ہمارے کسان کو ملنی چاہیے. اس کسان کو آپ سستا یوریا دیں گے تو وہ آپ کو سستی گندم دے گا. ان لوگوں نے یہ اسمگل کروا دی، یہ سینٹرل ایشیا تک اسمگل ہو گئی، یہ ایران تک اسمگل ہو گئی. یہ یوریا ان کو پتہ نہیں ہے کدھر چلے گئی. جو چیز $800 کی تھی، جو 200 کی یہاں ملنی چاہیے تھی، جس کے اندر ہم نے $30 کی گیس خرید کے $2 کی گیس دی ہے، وہ چیز اسمگل کروا دی. یہ ان کی نااہلی ہے. لیکن یہ اتنی بڑی صرف نااہلی نہیں ہو سکتی، آپ سب کو بھی پتہ ہے. تو پرائم منسٹر صاحب نے آج حکم دیا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک فل فور کمیشن بنائیں گے اور اس کی انکوائری کریں گے، اور اس کی انکوائری کمیشن کی رپورٹ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کس کس نے بدعنوانی کری ہے، کس کس نے نااہلی کری. اور یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا ہے. پچھلے سال گندم ایکسپورٹ کروا دیا ہے، اسمگل کروا دیا پاکستانی گندم، اور یہ FIA کی رپورٹ میں آ چکا ہے، اس زمانے کی FIA کی رپورٹ میں آ چکا ہے کہ ان چکیوں کو گندم دیا ہے جو چلتی نہیں ہیں. ان کو 1,000 ٹن 2,000 ٹن گندم دے دیا آپ نے جو کبھی چلی نہیں ہے، جن کا بجلی کا بل 0 تھا، اور وہ صرف گندم لیا اور انہوں نے بارڈر کے پار بھیج دیا ہے. ہم یہاں پہ سستی کھاد دیتے ہیں، سستا پانی دیتے ہیں ہمارے کسان کو، تاکہ وہ بیچارہ ہم کو سستا گندم دے سکے. وہ سستا گندم دیتا ہے، آپ اس کو اسمگل کروا لیتے ہیں. ہمارے کسان کو بھی نہ فائدہ ہوا، نہ ہمارے صارف کو فائدہ ہوا. پاکستان گھاٹے میں رہ گیا. اس لیے یہ حکومت اس نیش پہ آئی ہے کہ آج رات کو مجھے IMF جانا پڑے گا، اور وہ پروگرام جو شوکت ترین صاحب اور عمران خان صاحب IMF سے نیگوشیٹ کر کے آئے تھے مگر پھر مکر گئے، اور اپنے جاتے جاتے عمران خان صاحب نے، اور مجھے پتا ہے کہ اس میں سچی بات یہ ہے کہ شوکت ترین صاحب کا اس میں ہاتھ نہیں تھا، جاتے جاتے عمران خان صاحب نے اپنے ایک دوستوں کو ایک اور ایمنسٹی دے دی. آپ یاد ہے کتنی ایمنسٹی کے خلاف ہوتے تھے، ایک جاتے جاتے ایک اور ایمنسٹی بھی دے کے چلے گئے، اور بھی بڑے تحفے تحائف بانٹ کے چلے گئے. تو وہ آج مجھے IMF جانا ہے اور ان کے پاس جاؤں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ بحال کروائیں گے. ہم پرائم منسٹر صاحب نے مجھے جو حکم دیے ہیں کہ ہم لوگوں کے اوپر کم سے کم بوجھ ڈالیں انشاءاللہ، اور کوئی طریقہ ایسا نکالے کہ IMF کا پروگرام بحال ہو جائے، جس سے انشاءاللہ تعالیٰ، اور میں یہ سمجھتا ہوں سچی بات ہے کہ اس وقت 1-2 دن سے جو روپیہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مارکیٹ کے ایسے کوئی فنڈامنٹلز نہیں ہیں. میں بہت ہی زیادہ کانفیڈنٹ ہوں، مجھے بڑا یقین ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے، اللہ تعالیٰ کا فضل ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. تو ہم IMF سے یہ پروگرام بحال کریں گے. جو حکومت کو اپنا پٹھا کسنا ہوگا، بیلٹ ٹائٹننگ کرنی ہوگی، حکومت میں کریں گے. جہاں پہ کچھ PhD وغیرہ کے اندر کمی کرنی ہوگی وہ کریں گے.
لیکن IMF کا پروگرام بحال کریں گے, بجٹ ڈسپلن واپس لے کر آئیں گے, انشاءاللہ ایک بہتر بجٹ آپ کو دیں گے, عوام دوست بجٹ بھی دیں گے, ترقی دوست بجٹ بھی دیں گے, لیکن اس سے انشاءاللہ تعالیٰ ذرائع مبادلہ کے ذخائر بڑھیں گے. تو مجھے کوئی اللہ کی ذات سے امید لگتی ہے کہ اب روپیہ جو ہے وہ مزید سلائڈ نہیں ہوگا, انشاءاللہ روپیہ مستحکم رہے گا. اور ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی امید ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے کہ پاکستانی مارکیٹوں کے اندر بھی اچھائی آئے گی. اور اب آپ دیکھیے گا کہ جو بیٹر مینجمنٹ سے ہم کر سکتے ہیں وہ کریں گے, انفلیشن کو بھی انشاءاللہ کم کریں گے ہم روپے کو کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ. تو انشاءاللہ اور یہ شہباز شریف کیونکہ بہتر ایڈمنسٹریشن دکھائیں گے تو یہ سب چیزیں اچھی ہو جائیں گی اور انشاءاللہ یہ آرگینکلی اچھی ہو جائیں گی. بہت شکریہ. ایک منٹ 2 ایجنڈا آئٹمز رہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جی اگلا جو کابینہ نے آج ایک جو ریٹیفیکیشن کی ہے وہ اس سے پہلے جی ایک کمیٹی ایگزٹ کنٹرول لسٹ کی جو قائم کی ہے کابینہ نے, اور اس کے اندر میں یہ بھی آپ کو تفصیل بتاتی چلوں کہ یہ ایک کیونکہ ان کے جو ابھی پروپیگنڈا سیل ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گا. جو پچھلی کمیٹی تھی وہ 22 دسمبر 2020 کو بنائی گئی اور اس کے اندر خاص طور پر شہزاد اکبر صاحب جن کو لایا گیا اور ان کو پرائم منسٹر اکاؤنٹیبلٹی کا اور ایسٹ کا بنایا گیا مشیر اور پتہ نہیں وزیر, اور ویسے وہ وزیر اعظم خود تھے کیونکہ وہ تمام ان کے احکامات کے اوپر عمل کرتے تھے. اور جس قسم کا سیاسی انتقام کاغذ لہرا لہرا کے جو بدبودار احتساب پچھلے 4 سال میں ہوا اور جو الزام لگا اس الزام کے مجرم ملزم عمران خان صاحب نے وہ تمام الزامات وہ تمام کام خود کیے. اور ہر الزام جب کورٹ میں گیا اور اس کورٹ میں کہیں بھی کوئی الزام ثابت نہیں ہوا, تمام لوگوں کو بیلز ملی جو انہوں نے آتے ہی نیب نیازی گٹھ جوڑ کے ذریعے انہوں نے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, گرفتاریاں کی, سزائے موت کی چکیوں میں رکھا, سیاسی مخالفین کے خلاف ایک پوری مہم چلائی, پارلیمنٹ کے خلاف چلائی, میڈیا کے خلاف چلائی, سرکاری افسران کے خلاف چلائی, اور جو سرمایہ کار تھے ملک میں, کاروباری حضرات تھے, کارپوریٹ سیکٹر سے تعلق رکھنے والے جو ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں, ان سب کو نیب نیازی گٹھ جوڑ کی نظر کیا. اور یہ وہی ایگزٹ کنٹرول لسٹ کی کمیٹی ہے جو 22 دسمبر 2020 کو اس کام کے لیے بنائی گئی, خاص طور پہ اس مقصد کے لیے بنائی گئی. کبھی واچ لسٹ کا سہارا لیا گیا, کبھی سٹاپ لسٹ کا سہارا لیا گیا, کبھی ECL کا سہارا لیا گیا. اور ECL ایک کابینہ کے ذریعے ایک پورا پروسیس ہے, لیکن سٹاپ لسٹ واچ لسٹ صرف عمران خان صاحب کے حکم پر چلتی رہی, نام آتے رہے نام جاتے رہے, اس کے پیچھے صرف عمران خان صاحب کا حکم تھا. اسی طرح یہ ایک اس پورے کو ریویو کرنے کے لیے, اس پوری کی اوور ہالنگ کرنے کے لیے کہ آئندہ اس قانون کو استعمال کرتے ہوئے کوئی سیاسی مخالفین کے خلاف اس کو استعمال نہ کرے, کوئی ان لوگوں کے خلاف استعمال نہ کرے جن بے گناہوں کو انہوں نے جیلوں میں ڈالا, چاہے وہ کاروباری حضرات ہوں, چاہے وہ سرکاری افسران ہوں. اور اس نیب کے خوف کی وجہ سے ایک بریفنگ ہمیں پاور سیکٹر نے دی وزیر اعظم کو, اور وہاں ایک سینئر افسر نے خود کہا جب یہ تمام اعداد و شمار جو بھی مفتاح اسماعیل صاحب نے آپ کو بتائے ہیں کہ 27 پاور پلانٹس بند پڑے ہیں, 5,500 ایندھن نہ ہونے کی وجہ سے, فیول نہ ہونے کی وجہ سے, باقی 2,500 مینٹیننس کی وجہ سے, تو وزیر اعظم نے سوال کیا کہ کیا کر رہے تھے آپ لوگ, کیا کام کر رہے تھے؟ تو انہوں نے کہا ایک ہی جملہ تھا, انہوں نے کہا نیب کے خوف سے ہم نے 4 سال کوئی کام نہیں کیا. اور اس وجہ سے جو پاکستان کی عوام کا نقصان ہوا, جس کا خمیازہ آج آپ لوگ ہم لوگ بھگت رہے ہیں, تو وہ تو کیا ہے, کورٹوں سے آرڈر لے رہے ہیں کہ ہمیں اسٹاپ لسٹ سے نکالا جائے. وہی اسٹاپ لسٹ جو ان کے ہاتھوں کی بنائی ہوئی تھی, یہ مکافات عمل ہے. وہی واچ لسٹ جو ان کے ہاتھوں کی بنائی ہوئی تھی, وہی ECL جس پہ انہوں نے سیاسی مخالفین کو ڈالا, اور اس کے اندر جو انہوں نے ممبرشپ کی. لیکن اب ایک ٹرانسپیرنٹ کمیٹی بنائی گئی ہے, اور آپ کو جس طرح پتہ ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب جو منسٹر فار لاء ہیں اس کو چیئر کریں گے, اور اس کے اندر سید نوید قمر صاحب منسٹر فار کامرس ہیں, مسٹر اسد محمود منسٹر فار کمیونیکیشن, سردار ایاز صادق جو ابھی ان کا پورٹ فولیو ڈیسائیڈ ہونا ہے, آج اس کی بھی نوٹیفیکیشن ہو جائے گی, وہ اس کے اندر موجود ہیں, جو اس کے رول ٹرمز آف ریفرنس بن گئے ہیں, جو ECL کے رولز اور قانون کی ایک پوری اوور آل ریویو کر کے کیبنٹ کو پیش کریں گے, اور کہاں کہاں اس قانون کو استعمال کیا جاتا رہا اس کے اوپر پوری ایک بریفنگ دیں گے. یہ ایجنڈا آئٹم بھی آج ہوا ہے, اور میرے خیال میں ایک بہت ہی جلد 3 دنوں کے اندر اندر اس کمیٹی کو کابینہ کو رپورٹ دینے کا کہا گیا ہے.
اور ایک اور چیز جو ہے وہ پوسٹنگ ہے اپوائنٹمنٹ آف ڈائریکٹر جنرل FIA. جس طرح پہلے نیب کو استعمال کیا گیا، اس کے بعد ایسٹ ریکوری یونٹ کو استعمال کیا گیا. جب نیب کے اندر سے کچھ نئی چیز ملی، کوئی کسی قسم کی کوئی مس یوز آف اتھارٹی، جو یہ الزام لگاتے رہے، کرپشن کا الزام، جو کہ سارے الزام ان پر لگتے ہیں، اگر یہ ECL پہ نام آنا چاہیے، اسٹاپ لسٹ پہ آنا چاہیے، اور اگر واچ لسٹ پہ آنا چاہیے تو پوری کی پوری کابینہ جو پچھلی حکومت کی تھی آج ECL پہ ہونی چاہیے تھی، جو بریف کیس اٹھا کر کورٹوں سے آرڈر لے کر اپنی وطن واپسی کی تیاریاں کر رہے ہیں. تو اس میں اور اس کے بعد جب کچھ نہیں ملا تو FIA کو استعمال کیا، اور صرف شہباز شریف صاحب کے لیے اس پرسنل ذاتی انات کی وجہ سے، ذاتی ضد کی وجہ سے، ذاتی حسد کی وجہ سے عمران خان صاحب نے اداروں کو استعمال کیا، اور اسی طرح FIA کو. تو اس میں جو DG ڈائریکٹر جنرل کی پوسٹنگ ہے، اس میں محمد طاہر رائے صاحب کو اپوائنٹ کیا گیا ہے ڈائریکٹر جنرل FIA. تو یہ تھے تمام وہ نکات جو آج کی کابینہ کی بریفنگ کے تھے. آپ نے مفتاح اسماعیل صاحب سے اگر کوئی سوال کرنا ہے تو پہلے وہ کر لیں، میں آپ کے پاس یہیں رہوں گی تو میں بعد میں سوالوں کے جواب. سردار خان نیازی صاحب، چیئرمین صاحب. اس میں دوسری رائے نہیں ہے کہ شہباز اس میں دوسری رائے موجود نہیں ہے کہ وہ کام کرتے ہیں. گراؤنڈ ریئلٹی یہی ہے کہ وہ کرتا ہے بات نہیں ہے، کام ڈیلیور کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ بھی میں اپریشیٹ کروں گا مری محمد صاحبہ کو کہ یہ آج پہلی طریقے PID میں بھی دے سکتی تھی، لیکن انہوں نے بھی گراؤنڈ ریئلٹی کو ایڈریس کرنے کے لیے، ان کی معلومات حاصل کرنے کے لیے بھی فیصلہ کیا. میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. پہلے صحافی برادری سے ٹھیک پورے صحافی اس میں دوسری رائے دینا، آپ گراؤنڈ ریئلٹی کو ایڈریس کریں گے نہیں کریں گے تو وہی حال ہوگا جو ٹھیک. بات عمل کی بات ہم نے یہ کہی. اب بات یہ ہے کہ آپ نے معاشی طور پہ ملک کو محدود کر، معاشیت محدود ہے، ہمارا ڈیفینس محدود. حکومت ہے جو بار بار LNG خریدنا بھول جاتی تھی. یہ وہ حکومت ہے جو $30 پر LNG خرید رہی ہے، اور جب ہم نے لانگ ٹرم معاہدے کیے تھے تو وہ ان کو مہنگے لگتے تھے، جس کی وجہ سے آج پاکستان کی انرجی سیکٹر بچا ہوا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ جلد دیکھیں گے کہ ہم پھر سے لانگ ٹرم سودے کریں گے. اگلے 2-3-4 مہینوں میں، 2 مہینوں کے اندر لانگ ٹرم سودے کریں گے. میری عوام، پاکستان کی عوام سے صرف اتنی گزارش ہے کہ ہم کو آپ 2-3-4 مہینے دے دیں، اور آپ 3 مہینوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں بہتری آ جائے گی. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ روپیہ بھی مستحکم ہو جائے گا، مہنگائی بھی انشاءاللہ کنٹرول میں آنا شروع ہو جائے گی، اور گیس اور بجلی کا جو وہ بحران ہے وہ کم ہو جائے گا انشاءاللہ. میں ایک چھوٹی سی بات عرض کر دوں کہ کل کورٹ سے مجھے پہلی مرتبہ رعایت ملی ہے. میں نے 3 سال سے ECL پہ ہوں. میں نے کبھی کورٹ پہ بھی نہیں گیا، نہ کبھی نیب کو میں نے لکھا ہے کہ مجھے ECL سے نکالو، نہ کبھی کورٹ پہ گیا ہوں کہ ECL سے نکالو. 3 سال بعد کل میں، کیونکہ یہ دورے پہ جانا تھا تو میں نے کہا تھا. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ PTI کے جو ہمارے دوست ہیں ان کو اتنی جلدی کیا ہے جانے کی؟ کچھ عرصے رہ جائیں، یہ ہمارا ہی تو ملک ہے، مسئلہ کیا ہے؟ صدیق ساجد صاحب، ایک منٹ. صدیق ساجد صاحب. یہ فرمائیے گا صاحب نے جو اپنی جو ایک داد و شمار پیش کی ہے، لگتا ہے کہ ابھی آپ نئے ہیں، شاید کنفیوز ہیں خود بھی کہ یہ جو پچھلے 3-3.5 سال میں ہوا کوئی صورتحال آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی. تو پھر وہ جو 5.4 والا فگر یہ رپورٹ کرتے رہے آخری سال میں PTI والے، وہ انہوں نے کہاں سے لیا؟ کیونکہ آپ کے پاس بھی فگر ہے. ایک منٹ. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس چیز کو، بڑا اہم سوال ہے کہ کیا آپ یہ پیٹرول اور ڈیزل کی جو قیمت ہے وہ بجٹ تک کہہ کے جب اس کو رکھیں گے؟ آج آپ نے کہا 62 روپے بھی پیٹرول پہ دے رہے ہیں اور 52 روپے جو آپ ڈیزل پہ دے رہے ہیں. کیا آپ یہ جو سبسڈی ہے عوام کے لیے اس کو بجٹ تک برقرار رکھیں گے، اضافہ کریں گے؟ دیکھیے 52 روپے ڈیزل پہ سبسڈی ہے اور 21 روپے کچھ پیسے پیٹرول پر سبسڈی ہے. اس کا جو میں نے آپ کو بتایا، اس اپریل کے مہینے میں یہ خرچہ جو ہے وہ 68 ارب روپے کا ہوا ہے، جو کل ہم نے اپروو کیا ہے. اوگرا کے تخمینہ ہے کہ مئی اور جون کے مہینے میں یہ 96 ارب روپے کا خرچہ ہے. یہ پاکستان کی جو سویلین حکومت چلانے کا خرچہ ہے نا، اس سے ڈبل ہے 96 ارب روپے کا خرچہ. تو یہ ہم سسٹین نہیں کر سکیں گے. اس میں پرائم منسٹر صاحب کو فیصلہ کرنا ہوگا، لیکن پہلے میں جا کے ذرا سا IMF سے مل کر آؤں، اس کے بعد بات کروں گا.
सर कन्फ्यूजन कोई भी नहीं है मेरे जहन के अंदर। अल्लाह ताला की मेहरबानी से नंबर्स जो है उसको थोड़ा बहुत मैं जानता हूँ। सिर्फ ये है कि जो मैं नंबर्स दे रहा होता हूँ वो सच होते हैं। यासर मलक दुनिया से इस्माइल साहब ये बताइएगा कि बारी बारी कर लेंगे। प्राइम मिनिस्टर को हल्फ उठाए हुए पहले दिन एक जो है एक अहम इजलास हुआ मुआशी टीम का, उसमें ये कहा गया कि रमज़ान सस्ते बाजार लगाए जाएं, उनमें अशिया जो है उनकी कीमतों में कमी की जाए। अभी 5 रुपए कमी की आप बात कर रहे हैं कि आज भी उन्होंने कहा है कि 5 रुपए चीनी में कम की जाए, अभी भी 85 रुपए की चीनी मिल रही है। 550 वाला थैला जो है वो आप 20 किलो का कह रहे हैं 400 का देंगे, वो अभी भी मार्केट में 550 है, तो ये कैसे कीमतें कम करेंगे? कल जो पीएम साहब ने एक और मीटिंग की है जिसमें तमाम चीफ सेक्रेटरी साहबान भी शामिल थे, वजीर इंडस्ट्रीज भी शामिल थे, तारिक बशीर चीमा साहब मखदूम साहब शामिल थे, इंडस्ट्रीज़ के वजीर तारिक चीमा साहब, हमारे फूड सिक्योरिटी के वजीर थे एहसन इकबाल साहब थे, मैडम मरीम थी, मैं भी था उनमें। तो कल जो हमने हिदायत दी है यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन को कि आप आटा भी सस्ता करें। देखिए अब रमज़ान के अंदर हमने रमज़ान में कीमत कम करनी है। आप ये अंडरस्टैंड कि हमको आने के बाद अमूमन जैसे कि जब हम 13 में इलेक्शन जीते थे तो हम 12 मई को इलेक्शन जीते थे, 5 जून को हुकूमत बनी थी, तो हमारे पास तो 27 दिन 17-20 दिन थे जिसमें हम प्रिपरेशन कर सके। ये हमको अचानक मतलब हम आए और हमको दूसरे दिन से ही करना पड़ा। तो हमने कल मजीद हिदायत दी है कि वो जो 85 रुपए की यूटिलिटी स्टोर की चीनी थी उसको 70 रुपए का बेचो। तो ये 70 रुपए का हो जाएगा। उन्होंने वादा किया है कि आज से शुरू कर देंगे, अगर आज नहीं होगा तो कल से शुरू कर देंगे। आप ये देखिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब ये जो एयरपोर्ट तक की ऑरेंज लाइन थी, ये रोड बना हुआ था, ये हमारे पैसों का रोड बना हुआ था, ये अरबों रुपए का रोड बना हुआ था, आप उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो 1-2-3 दिन के अंदर आपने पेंट करवा के आपने बसें ली और आपने पेंट करवा दी, अभी तक उसकी बसें निकली नहीं चाइना से जो आनी है। ये तो हमने यहाँ वहाँ से बसें ली हैं दूसरे ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से, पंजाब से, और आपने बसें चलवा दी। तो ये प्राइम मिनिस्टर काम तो करते हैं। आप हमने आटा भी पंजाब हुकूमत जो है उसको कल हमने इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि नहीं आप 45 रुपए का 10 किलो का नहीं बेचेंगे, 400 रुपए का बेचेंगे, और वो 50 से शुरू हुआ था। हमने उनको भी कम किया है। तो हम हर जगह पर प्राइसेस कम कर रहे हैं। घी के अंदर यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन को प्राइम मिनिस्टर साहब का इंस्ट्रक्शन है कि 205 रुपए की रियायत करें। 205 रुपए की घी के ऊपर रियायत कर रहे हैं। आप घी देख लीजिए कि यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन कितना हो रहा है। और उन्होंने कहा कि अगर पैसे खत्म हो जाएंगे तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे हिदायत की है कि आप इनको पैसे नहीं खत्म होने दीजिएगा, यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन को दीजिएगा ज़्यादा। और ये जो दीगर चीज़ों की बात कर रहे हैं, जो पंजाब के अंदर बात कर रहे हैं, सिंध के अंदर बात कर रहे हैं ख़ास तौर पर, उसमें हम शुगर के अंदर हम सिर्फ मिलों से ये मराहत मांग रहे हैं। हम हुकूमत के पैसे नहीं लग रहे, सिर्फ मिल से सस्ता ले रहे हैं। लेकिन घी के अंदर हम पैसे देकर 260 रुपए, ज़ाहिर है इतना तो कोई मिल वाला नहीं सस्ता करेगा, हम आधी कीमत में बेच रहे हैं तकरीबन। जी खालिद महमूद साहब एक्सप्रेस से, खालिद महमूद साहब एक्सप्रेस इनसे हो गए। आप बैठे हैं, 1 मिनट लेते हैं सवाल। खालिद साहब एक्सप्रेस से, तेरा इंटरव्यू करवा देंगे पैनल। खालिद महमूद एक्सप्रेस से। जैसे साहब प्राइम मिनिस्टर के जो ऑर्डर है उन पे इम्प्लीमेंटेशन का जो इशू है वो साहब ने उठाया था। आपने 25,000 रुपये इनकम, कम से कम इनकम जो करने का फैसला किया था, 10% जो है वो मुलाजमिन की तनख्वाहें इंक्रीज करने का फैसला किया, पेंशन में इजाफे का फैसला किया। इन चीज़ों पे अभी तक इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई किसी भी लेवल। 25,000 रुपये जो मिनिमम वेज है वो सूबों के साथ मिलकर उस पर कानून साजी हो गई है, वो असम्बली अप्रूव हो चुकी है। लेकिन तनख्वाह जब आएगी तभी मिलेगी ना तनख्वाह, नंबर 1। नंबर 2, पेंशन जो है वो अगेन पहली तारीख जब आएगी और जब तनख्वाह मिलेगी, अप्रैल की पेंशन मिलेगी, तो उसमें इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि वो रिफ्लेक्ट हो चुकी होगी। जब तनख्वाह की बारी नहीं है तो कैसे कर सकते हैं। तीसरी बात मैं ये फिर से कहता हूँ, क्योंकि कुछ लोग ये बात शायद गलत तासुर लिया है प्राइम मिनिस्टर साहब की। देखें, हमने जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो गुजारिश करी है, और ये गुजारिश करी है प्राइवेट सेक्टर के लोगों से कि जिन प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयज़ की तनख्वाह 1 लाख रुपए उससे कम हो, उसको आप 10% बढ़ाएं। फरवरी मार्च में हुकूमत के लोगों की तनख्वाह बढ़ी थी, तो हम हुकूमत के लोगों की तनख्वाह बढ़ाने का अनाउंस नहीं किया था, माँ सिवाय इसकी जिसके 25,000 से कम तनख्वाह हो। और हमने ना प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी मिनिमम वेज का हमारे पास कानून है, हम कोई और कानून साजी नहीं करने चाह रहे। वो तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक रिक्वेस्ट की है कि इतनी महंगाई हो चुकी है तो आप बढ़ाएं। और मैंने भी उस पर ट्वीट किया था कि अगर आपकी एक दिन के अंदर वज़ीर आज़म जिस दिन बने शहबाज शरीफ, उस दिन हमने 6% आपकी मार्केट वैल्यू बढ़ा दी, तो थोड़ा सा इसको अपने वर्कर्स के साथ शेयर कर लोगे तो कोई हर्ज नहीं होगा। आपने अपने बिजनेस में बढ़ा दिया, बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला पहली होगी तो बढ़ा देंगे यार। थैंक यू। अयूब नासिर साहब
अयूब नासिर साहब जंग से मैडम आपसे एक सीनियर है आपसे आपसे भी पूछेंगे, आपसे ऊपर अयूब नासिर साहब जंग से अयूब भाई बड़े मैं आपसे। इसके बाद आपके पास आऊंगा, बड़े उम्र में। आप मईशत को बेहतर अब अपना तारा भी करा दो। IMF के अलावा किस पर इंसार कर रहे हैं? देखिए, सबसे पहले हमारा इंसार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे है, सबर और मेरा इंसार तो पाकिस्तानी कौम के ऊपर है कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की मेहरबानी से रमज़ान मुबारक का बरकत वाला महीना भी है, अल्लाह ताला की मेहरबानी से इंशाअल्लाह हम खुद करेंगे। मैं आपको एक बात बता दूं, ये आप सब मेरे भाई बहन यहाँ बैठे हैं, आप सब जानते हैं, मैं आपको सच बता रहा हूँ कि जब तक हम IMF के पास जाते रहेंगे या जब तक हम दूसरे ममालिक से कर्जा लेते रहेंगे या इमदाद मांगते रहेंगे, हम कभी भी अपने पैरों पर ना खड़े हो सकेंगे, ना कभी तरक्की कर सकेंगे। ये मैं आपसे वादा कर रहा हूँ। आप दुनिया के हर मुल्क को देख लें, मलेशिया को देख लें, चीन को देख लें, जापान को देख लें, जिस मुल्क को देख लें, दूसरी जंग अजीम के बाद चीन, जापान, ये भी गरीब मुल्क हैं, कोरिया, ये IMF से हट के गए, खुद कफील हुए हैं, खुद अपने पैरों पे खड़े रहे हैं, थोड़ी सी स्ट्रगल करी और वो किया है। आप बार बार अगर मुझको IMF पे या मतलब IMF भेजते रहेंगे तो फिर हम नहीं करेंगे, तो किसी के ऊपर इन्हिसार नहीं है, इन्हिसार अल्लाह के ऊपर है। जी। करें करें जी भाई, आप फरमाइए। अब ये नाराज हो जाएगा यार, बस करो। वो छोटे से सवाल है मैडम मेरे से मीडिया के हिसाब से मैडम, पहले मुआशी दहशतगर्दी की आपने बात की और बेकसूरों की बात की। मैडम कल आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने आगे कहा कि डिजिटल मीडिया को खत्म किया जा रहा है क्योंकि वो PTI का सेल है। मैडम बात ये है कि आपसे सवाल ये कि हमारी मीडिया कम्युनिटी के जो छोटे से कैमरामैन है, वर्कर है, वो डिजिटल मीडिया विंग में काम कर रहे थे, उनका किसी भी सियासी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं था। आपने डिजिटल मीडिया विंग को खत्म करने की बात कर दी, जिनमें हमारे छोटे से कैमरामैन, एडिटर, छोटे लोग स्टाफ काम कर रहे थे। डिजिटल मीडिया विंग उनका कोई सियासी पार्टी से ताल्लुक नहीं था, वो फारिग हो गए, आपने फारिग कर दिया। तो एक मैडम सवाल ये, दूसरा सवाल आपसे ये कि डिजिटल एडवर्टाइजमेंट डिजिटल मीडिया की वजह से उस पे आई थी। अब वो डिजिटल एडवर्टाइजमेंट का मुस्तकबिल क्या है, जिसकी वजह से हमारे फाइनेंशियली अखबारों को, इदारों को फायदा होने वाला था, उस डिजिटल एडवर्टाइजमेंट की क्या पॉलिसी है? और जो मैडम हमारे लोग जो कैमरामैन, एडिटर फारिग हुए हैं, जिनका कोई पार्टी से ताल्लुक नहीं था, उनका क्या मुस्तकबिल क्या है? ठीक, अच्छा मेरी भाई, उन्होंने मरियम ने ये कहा था, आप पता नहीं क्यों इतना जल्दी कर रहे हैं। एक मिनट ये बैठी नहीं है, मुझे जाना है, आप क्या कर रहे हैं? आप फाइनेंस का सवाल पूछें। जी जी, फाइनेंस का सवाल पूछ रहे हैं, इसको पूछें। एक आदमी पूछो यार, एक साथ। इस वक्त जो है कंफ्यूजन पाई जा रही है कि ये कहा जा रहा है कि आपको मुस्तकिल शायद फाइनेंस मिनिस्टर नहीं है, सरकार साहब आ जाएंगे। इस वजह से कंफ्यूजन से आज ये भी सामने आपको क्लियर कर दें कि आप साहब जो आगे बता रहे हैं जी, ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हम लीड की तरफ करेंगे। शाकिर अब्बासी जी, बस बाद में करेंगे। आपसे क्वेश्चन ये, बस लास्ट क्वेश्चन है जी। अगर तरीके साहब की सरकार बर्खास्त हो गई तो आप कोकोमो फ्री करेंगे, वो वाला प्रॉमिस आप कब पूरा करना है? और मरियम जी, आपसे क्वेश्चन है कि मोहसिन दावड़ साहब को कैबिनेट में लेना था। मैं ये जा रहा हूँ, बाइकआउट कर रहा हूँ।